صدا خوشحال صدا تیری سرخی لب شاداب صدا تیرے بازو گجرے لال صدا میرا اجر و وفا تیری آزادی اس کول میں کوئی ہاتھ نہیں تیرے نام کی اجلی وردی سے بڑھ کر کوئی جامائی پاک نہیں پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں سانجھی اپنی خوشیاں اور غم ایک ہیں ہم ایک ہیں معزز خواتین و حضرات اب پریڈ جنرل سلامی دے گی ایوب خان مزید یہ کمپنی فیلڈ مارشل محمد ایوب خان ایران قدرت کے نام سے پوری قوت اور ذرائع جنگ کے ساتھ تاکہ ہیبت طاری ہو جائے ان کے دلوں پر جو دشمن ہیں اللہ کے اور تمہارے دشمن اس کے علاوہ کچھ اور جنہیں تم نہیں جانتے مگر اللہ خوب جانتا ہے اور جو کچھ تم خرچ کرو گے اللہ کی راہ میں اس کا صلہ تمہیں پورا پورا دیا جائے گا اور تمہارے ساتھ ہرگز ناانصافی نہیں کی جائے گی تو عوام کی خواہشات کا مظہر ہے اور یہ کہ میں اپنے آپ کو کسی بھی قسم کی سیاسی سرگرمیوں میں شریک نہیں کروں گا اور یہ کہ میں پاکستان کی بری فوج میں رہ کر پاکستان کی خدمت ایمانداری اور وفاداری کے ساتھ انجام دوں گا اور یہ کہ میں بری بحری اور فضائی راستوں سے جہاں بھی جانے کا حکم ملا جاؤں گا اور یہ کہ میں اپنے بالا افسران اور قانون کے مطابق دیے گئے تمام احکام کی تکمیل اپنی جان کو درپیش خطرات سے بے نیاز ہو کر کروں گا اللہ میرا حامی و ناصر ہو آمین